موسموں کے دلکش نظارے اور دل موہ لینے والی خوبصورتی، وہ وادی جسے جنت نظیر کہا جاتا ہے، وہ سرزمین جس کے دلیر پاسی برسوں سے اپنی بقا اور آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، صدا دے رہی ہے چناروں کی وادی، وہ تقریباً 72 سال ہونے کو ہیں اور ہم اپنے آپ کو پاکستانی کہنے پر فخر محسوس کرتے ہیں، لیکن آج بھی میرے کشمیری بہن بھائی محمد بن قاسم جیسے عظیم لیڈر کا انتظار کر کے دکھائی دیتے ہیں۔ آج ہم اپنے لہو گرم کرنے کے لیے کشمیریوں کے لیے نعرے لگا دیتے ہیں، کشمیر بنے گا پاکستان، میرے ساتھ کہیے کشمیر بنے گا پاکستان۔ کشمیر کسی سے پیچھے نہیں رہیں گے، انشاءاللہ کشمیر کو آزادی مل کر رہے گی، ہم سب